تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو لے کر یہ آ گیا ہے بے شمار برکتیں، لے کر یہ آ گیا ہے بے شمار برکتیں، دن رات برستی ہے اللہ اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو کر لوں میں زبان اور نظروں کی حفاظت، کر لوں میں زبان اور نظروں حفاظت، کر لوں میں عبادت اور قرآن کی تلاوت، پڑھتے ہیں تراویح ہم، پڑھتے ہیں تراویح ہم، قرآن ہم قرآن مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو بخشش میری کر افطار کی پر رونق، افطار کی پر رونق، آسان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مسلمان کو، آتی ہے سہانی ایک شب قدر کی رات، آتی ہے سہانی ایک شب قدر کی رات، بخشش میری کرنا ہے شہاب کی فریاد، میری کرنا ہے شہاب کی فریاد، رمضان میرا ایمان، رمضان میرا ایمان، اسلام مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمان کو رمضان
مسلمہ کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلمہ